السلام علیکم، میں ہوں کبیرہ افریدی، اس وقت ساؤ شنگ سے نینگبو جا رہا ہوں. تقریباً 130 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور نینگبو بھی چائنا کے انتہائی خوبصورت ترین اور بیزی ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے. پورٹ کی وجہ سے تجارت کا گڑھ ہے. زیادہ تر زجنگ پروونس کے کنٹینر نینگبو پورٹ ہی سے شپ ہوتے ہیں. اور اس بار ہم دیکھیں گے تھنگس ٹو ڈو ان نینگبو، ہم کیا کیا وہاں پر کر سکتے ہیں ایز اے ٹورسٹ. تو یہ خوبصورتی میں بھی انجوائے کرنے جا رہا ہوں اور آپ کو بھی دکھانے جا رہا ہوں، تو میرے ساتھ رہیے اس ولاگ میں. نینگبو میں اس وقت میں بڑے مشہور ترین جگہ پر کھڑا ہوں. یہاں پر ایک بہت تاریخی چرچ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس جگہ کے قریب ایک فیمس اسٹریٹ ہے جس کو لاویتن یعنی اولڈ بن کہا جاتا ہے. زیادہ ٹورسٹ یہاں پہ آتے ہیں، تو جب بھی آنا ہو نینگبو میں ضرور آئیے گا اس اسپاٹ پر لاویتن. جس جگہ بھی جاتے ہیں نینگبو میں آپ دیکھ سکتے ہیں تھرو آؤٹ خوبصورتی ہے، لیکس ہے اور ریورز ہیں، بریجز ہیں اور کلرفل بلڈنگز ہیں. یہ ہے لاویتن، بہت ہی مشہور ترین اسٹریٹ ہے نینگبو میں. آپ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف یہاں پہ بار ہے، ریسٹورنٹس ہیں اور لوگوں کا ہجوم ہے. بڑی مہارت کے ساتھ کھولا جا رہا ہے کوکونٹ کو. ایک دوست ملا ہے یہاں پر، نیپال سے تعلق ہے. اس سے بھی تھوڑا سنیں گے کتنا عرصہ اس کو ادھر ہوا ہے اور کیا تاثرات ہیں اس کے. جی بھائی، میں ادھر نینگبو پہ قریب 3 سال سے ہوں. ابھی میں ادھر انڈونیشن میں ہوں، ادھر کام کرتا ہوں اور میں ادھر اپنا فیملی سے ہوں. میرا بیوی ادھر ہی ہے، میرا بچے ادھر ہی ہے، میں ادھر کام کرتا ہوں. آپ ایسے ہی چل رہا ہے، چائنا مست ہے. ریسٹورینٹ کا نام بولیے. ہمارا ریسٹورینٹ کا نام ہے کے وی ایف. ادھر نینگبو میں ایک اچھے جگہ پہ آپ کھانا کھانے چاہتے ہیں اور انٹرٹینمنٹ کرنے چاہتے ہیں تو آپ ادھر آ سکتے ہیں. ادھر کا انوائرمنٹ بہت اچھا، مست، نائٹ لائف مست ہے. تو یہ ہے جی کھورڈیس لیک ہاؤس، پہاڑی گرین سر سبز علاقوں میں جھیل کے قریب بنائے گئے ویلاز. سیاحت کی بیوٹی ہے، یہاں پر رہ کر ٹھہر کر بڑا مزہ آئے گا اور آپ کو بھی دکھائیں گے ویلاز اور لیک کے اطراف. جگہ بہت خوبصورت ہے، اب اندھیرا ہے لیکن انتظار ہے صبح ہونے کا. کھیل بہت ہی پیاری جگہ میں بنایا ہوا ہے، ارد گرد پہاڑ ہے، جھیل ہے، یہاں آب و ہوا بہت تازہ ہے. اور اس ہوٹل کے لوبی میں ہیں، ابھی آپ کو یہ بیوٹی اور بھی دکھائیں گے.
देख सकते हैं बैकग्राउंड में डेकोरेशन जबरदस्त। ये होटल भी बड़ा है, विला टाइप के रूम्स हैं और इलेक्ट्रिक कार के जरिए मुझे ले जाया जा रहा है अपने रूम तक। इस वक्त मैं विले पर पहुंच चुका हूं, ये आप देख सकते हैं एंट्रेंस है। चलते हैं और अब बारी है आपको रूम दिखाने की। फाइव स्टार होटल है ये भी, कोर्डिस नाम है निंगबो में। रूम आप देख सकते हैं, इससे पहले जो होटल हम देख चुके हैं ये रूम थोड़ा छोटा है लेकिन लग रहा है लग्जरी क्योंकि डेकोरेट अच्छा किया हुआ है। टाइम है डिनर का और आप देख सकते हैं डिनर किस तरह खूबसूरत जगह में होगा। चलते हैं नीचे, ऑर्डर करते हैं, हम खाएंगे, आपको दिखाएंगे और ये नज़ारे आपके साथ शेयर करते जाएंगे। कोर्डिस में मेरा डिनर थोड़ा डिफरेंट है, इस बार है फिश लेकिन थोड़ा एक सूप है, वेजिटेबल पोटैटो है, सब मैश पोटैटो भी है, चिप्स भी है और साथ में ब्रेड है। तो ये है आज का मेरा डिनर। तो ये इधर हमने डिनर कर दिया, अब टाइम है थोड़ा चाय का।